लाश आई, मां के गोद में बच्चे की लाश है। उस मां से फोन करके किसी ने कहा कि तेरे बेटे को कुर्बान कर दिया गया, शहीद कर दिया गया, हम तुझे ताज़ियत करते हैं। उस मां ने आगे बढ़कर कहा कि मेरी ताज़ियत न करो, मुझे मुबारकबादी पेश करो कि मेरा बेटा अल्लाह के राह में कुर्बान हो गया। लोगों, इस तरह कुर्बानी नहीं लिया करते, ये बच्चे इस तरह तैयार होंगे। एक इंसान अपने आप को बदलने के लिए तैयार नहीं और सोचते हैं कि घर का माहौल बदल जाए और घर के अंदर घर का नज्म और नस्क बदल जाए, इस तरह बदला नहीं करता। एक बच्ची जिसके कनपट्टी पर बंदूक रखा गया और बंदूक रखकर कहा गया उसके साथ सबने मिलकर जिना किया, सबने मिलकर जिना किया उस बच्ची के साथ, नन्ही मुन्नी बच्ची के साथ, और उसकी कनपट्टी पर बंदूक रखकर पूछा गया कि बेटी तेरी आखिरी ख्वाहिश क्या है, बतला दे। उस बच्चे ने आगे बढ़कर कहा, ए तेरा दिल वालों, तेरा दिल वालों, अपने दिल में दिल है तो दिल को जगाइए और तड़पे अपने आप को, अपने जज्बात को पैदा करें। इस्लाम ये नहीं सिखाता, इस्लाम सीखना हो तो गज़ा के मुसलमानों से सीखो, क्या तड़पना मचलना। उस बच्ची ने आगे बढ़कर कहा था, उसको पूछा गया था तेरी आखिरी ख्वाहिश क्या है, उस बच्ची ने आगे बढ़कर कहा था कि मुसलमानों से जाकर कह देना कि कल क़यामत के दिन जाकर मैं अल्लाह से तुम्हारी शिकायत करूंगी। अल्लाह, हम सबसे पहले माफी मांगते हैं, उनके लिए न कभी रोए। हम तो झूठ बोलने में लगे, हम तो गीबत करने में लगे हुए हैं, हम तो चुगलियां करने में लगे हुए हैं, लोगों की इज्जत की धज्जियां उड़ाने के पीछे लगे हैं, हम तो बच्चों को अय्याश बनाने के पीछे लगे हैं, बच्चों को झूठ बोलना सिखाने के पीछे लगे हैं। लेकिन हम वो नहीं लगे हैं कि घर में बैठकर मुसल्ला बिछाते, औरत को भी कहते, बच्चे को भी कहते कि बेटा गज़ा के लोग वहां पर कुर्बानियां पेश कर रहे हैं, आओ हम उनके लिए बैठकर दुआएं मांगे। एक मरतबा मेरी बच्ची मेरे करीब आई, छोटी बच्ची है 10 साल की, मुझे आकर कहने लगी, अब्बा मैंने गज़ा के लिए बहुत दुआ मांगी है। सुनकर बड़ी खुशी हुई, आज मुसलमानों का दिल मर चुका है। क्या हमारी मां के साथ ज़िना किया जाए इसके बाद आंख खुलेगी क्या? क्या हमारी बेटी के साथ ज़िना किया जाए इसके बाद आंख खुलेगी क्या? क्या हमारी बेटों की इज्जत की धज्जियां उड़ाई जाए इसके बाद आंख खुलेगी क्या? मुसलमान बहस बन चुका है। इब्राहिम वाला नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने बेटे से पूछ रहे, बेटा आखिरी ख्वाहिश, बेटा मैं तुझे जुबान कर रहा हूं, तेरी ख्वाहिश, तेरी क्या राय है? बेटा कह रहा, सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन। बेटे को मालूम था कि इसके बाद सुबह कर दिया जाएगा, खून के फव्वारे छूट जाएंगे, लेकिन बेटा था किसका बेटा था? किसने सिखाई थी इस्माइल को आदाब फर्जंदगी? वो इस्माइल आगे बढ़कर बाप से कहने लगा, अब्बू तुमने ही तो तरबियत मेरी की है मां ने मेरी तरबियत की है, मां ही ने तो मुझे सिखाया था अल्लाह के लिए अपने आप को कुर्बान कर देना। वो बेटा आगे बढ़कर कह रहा है, अब्बू आप ही की तालीम कि अल्लाह के लिए अपने आप को कुर्बान कर देना, आपको भी तो आग में डाला गया था, आप भी उस वक्त अपने आप को कुर्बान कर दिए थे ना। अल्लाह ही मेरी निगाह अल्लाह की तरफ अब्बू कर गुजरिए, इंशाअल्लाह सब्र करने वालों में तुम मुझे पाओगे, मुझे सब्र करने वालों में पाओगे। अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह अल्लाह, क्या मंजरनामा। बेटे को लाया गया, कहा कि 4 बातें अब्बू मैं कहता हूं। पहली बात तो यह है, जब आप मुझे सुबह करें ना तो मुझे अच्छी तरह रस्सी से बांध दे। अल्लाह अकबर, ये छोटे बच्चे को सिखा कौन रहा है?
یہ بچہ اتنی محبت کے ساتھ اللہ کے لیے قربانی کیسے دے رہا ہے؟ ذرا غور کریے نا، یہ بچہ اللہ کے لیے کیسے قربانی دے رہا؟ ہم لوگ صرف اتنا سمجھ لیتے ہیں کہ بچوں کو مکتب میں بھیج دیا کافی۔ اساتذہ بھی بیٹھے، یہاں علماء بھی بیٹھے، میں ان سے بھی کہوں گا کہ ہماری بھی بہت بڑی ذمہ داری، وہی ساتھ ساتھ میں عوام سے بھی کہوں گا، لوگوں سے بھی کہوں گا کہ تمہاری بھی بہت بڑی ذمہ داری۔ ایک ہاتھ سے تالی نہیں بجا کرتی۔ منظر نامہ اپنے علاقے کا بدلنا ہو تو لوگوں اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا، گھر کا منظر نامہ بدلنا پڑے گا۔ یہ بیٹے کے دل میں بات کہاں سے آئی کہ کہنے لگا کہ ابو رسی سے مجھے اچھی طرح باندھ دینا۔ دیکھو آگے کی بات کیا کہہ رہا بچہ، اس لیے رسی سے مجھے اچھی طرح باندھ دینا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اچھلنے کودنے کی وجہ سے میرے دل میں اللہ کی محبت کہیں کم نہ ہو جائے۔ دوسرے نمبر پر بچہ کہہ رہا ابو چھری تیز کر لینا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ چھری نہ چل پائے اور میرا دل نہ بدل جائے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور تیسری بات بچہ کہہ رہا ہے کہ ابو مجھے جب آپ قربان کرو تو مجھے الٹا لٹا دینا، سجدے کی طرح لٹا دینا تاکہ میری روح کو جائے تو اس وقت سجدے کی حالت میں ہو۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ چوتھی بات عجیب کہی بیٹے نے، اسماعیل علیہ نبی علیہ السلام چوتھی بات کہہ رہا ہے، لوگوں سنو درد دل کے ساتھ۔ چھوٹا ننھا منا بچہ کہتا ہے ابو جب آپ مجھے ذبح کر دو نا، میں دنیا سے تو چلا جاؤں گا، اس وقت میں قربان ہو جاؤں نا، میرا کرتا نکال دینا اور کرتا نکال کر امی کو جا کر بتلا دینا کہ تیرا بیٹا اللہ کے راہ میں قربان ہو گیا۔ ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام کہتے ہیں کہ یہ بات سن کر میں تڑپ گیا۔ تین بات سے میں اتنا نہیں تڑپا، یہ چوتھی بات نے مجھے ہلا کر رکھ دیا۔ ہاتھ اٹھا کر اللہ سے کہا کہ اللہ سالوں کے بعد ایک بیٹے کی دولت تو نے عطا فرمائی اور اتنی بڑی قربانی تم مجھ سے مانگ رہے۔ ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام نے جیسے ہی قربانی کے لیے بچے کو لٹایا اور گردن پر چھری رکھی اور چھری کو پھیرنے لگے، تیز تیز چھری کو چلانے لگے، لیکن چھری چل نہیں رہی تھی۔ کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے کہ وہ بچہ آگے بڑھ کر کہتا ہے ابو کیا ہو گیا، جلدی چھری پھیرو نا، میں قربان اللہ کے راہ میں ہونا چاہ رہا ہوں۔ یہ بچے کے دل میں کہاں سے آیا؟ ذرا سوچو نا ذرا، یہ مکتب، یہاں مکتب کا مدرسہ، مکتب کا پروگرام ہے، اب بچوں نے بہترین انداز میں پروگرام کو پیش کیا۔ میں چاہتا ہوں کہ صرف یہ پروگرام کی حد تک نہ رہیں، بچے پوری دنیا کے اندر اپنے پروگرام کو نبی علیہ السلام کی سیرت کو دنیا تک پہنچائیں۔ ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام چھری پھیر رہے، زور زور سے چھری پھیر رہے، چھری چل نہیں رہی۔ ابراہیم نے چھری پر زور سے ٹیک لگا کر کہا کہ چھری چلتی کیوں نہیں ہے؟ تو چھری نے آگے بڑھ کر کہا کہ تم ایک مرتبہ کہہ رہے ہو کہ چھری چل جا، رب 70 مرتبہ پکار کر کہہ رہا ہے کہ تو اگر چل گیا تو دفتر سے تیرا نام نکال دوں۔ یہاں سے ایک نقطہ نکلتا ہے کہ اگر کوئی انسان قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی فرشتوں کو کہہ دے گا کہ تم چلے جاؤ ان کی قربانیوں کو دیکھ لاج رکھ لو، اگر کچھ ہو گیا میرے بندے کو تو میں تمہارا دفتر سے نام نکال دوں گا۔ ہے کوئی قربانی دینے والا؟ زندگی تو چند دن کی، کون انسان کب چلا جائے کچھ پتا نہیں۔ میری ماں نے 60 سال کی عمر پائی، مجھے ایسا لگتا ہے کہ اتنے چند دنوں کے اندر، اتنے سالوں کے اندر کس طرح وہ آئی۔ وہ مینگلور کی تھی ہماری والدہ، کرناٹکا کی، وہاں سے کیسے آئی، کس طرح تربیت کی،
میں نے صبح ہی بتلایا کئی مرتبہ نبی علیہ السلام کو میری والدہ نے خواب میں دیکھا اور کافی قصہ سنایا کرتی تھی، اتنا قصہ سناتی تھی کہ 4 سال کی عمر میں میں نے اپنی ماں سے کہا تھا امی میں بھی تو نبی علیہ السلام کو خواب میں دیکھنا چاہتا ہوں۔